आसमानियों का बदन क्या है? और है, और जमीनियों का बदन क्या है? और है। और हम इस बात को जानते हैं, सब ना सोएंगे मगर सब क्या हो जाएंगे? बदल जाएंगे। पिछला नरसिंगा फूंकते ही हम सब क्या हो जाएंगे? बदल जाएंगे। जब कलामी मुकद्दस किसी वर्किस ईमान पर लिखी गई यीशु मसीह की इंजील उसका 16 बाब उसकी 15 से 20 आयत तक मैं तलाब से कलामी बात करूँ। कलामी खुदा में मरहूम है और उसने उनसे कहा कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी फर्द के सामने अंजील की मनादी करो। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजूद होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, नई नई ज़बानें बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज पिएंगे तो उन्हें कुछ जरर ना पहुंचेगा। तो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे। कर्ज खुदावंद यीशु उनसे कलाम करने के बाद आसमान पर उठाया गया और खुदा की दाहिनी तरफ बैठ गया। फिर उन्होंने निकलकर हर जगह मुनादी की और खुदावंद उनके साथ काम करता रहा और कलाम को उन मौजज़ों के वसीला से जो साथ साथ होते थे साबित करता रहा। आमीन। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का वसीला होगा। इसके साथ साथ हम एक और हवाला भी पढ़ लें तो हमारे लिए अच्छा होगा। कलाम मुकद्दस में से जो हम समझना चाह रहे हैं उसकी हमें अच्छे से समझ आएगी। तो हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे पहला कुरिन्थियों का 15 बाब 50 से 53 आयत तक मैं तलाब से कलाम पाक करूंगी। भाई भाइयों, मेरा मतलब ये है कि गोश्त और खून खुदा की बादशाही के वारिस नहीं हो सकते और ना पना बका की वारिस हो सकते। देखो, मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ, हम सब तो नहीं सोएंगे मगर सब बदल जाएंगे, और ये एक दम में, एक पल में पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा, क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर पानी हालत में उठेंगे और हम बदल जाएंगे। क्योंकि जरूर है कि ये पानी जिस्म बका का जामा पहने और ये मरने वाला जिस्म हयाती अब्दी का जामा पहने। एक दफा फिर से कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना समझा भूल के अचानक ज़रूर ले बरकत का वसीला हुआ। मेरे अज़ीज़ों, हमने कलाम मुकद्दस में से मरकज़ एक ईमान पर लिखी गई यीशु मसीह की इंजील में से हमने ये हवाला पढ़ा है। हालांकि ये हवाला जो है तो या ये वाक्या जो है वो दूसरी अनाजील में भी मरहूम है, किसी के और में किसी और को बयान किया गया है, यानी कि इस बात को बयान किया गया कि यीशु ने से क्या कलाम किया और शागिर्दों की तादाद बताई गई है। यानी कहने के ये मकसद है दूसरी अनाजील में भी, यूहन्ना की इंजील के अलावा बाकी अनाजील में भी ये वाक्या क्या है, मरहूम है कि जब यीशु जो है वो आसमान पर उठाए गए, वो जिंदा आसमान पर क्या किए गए, उठाए गए। हम इस बात को जानते हैं और हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि यीशु क्या है, खुदा का बेटा। यीशु क्या है, खुदा का बेटा है। यीशु ने कहा मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूँ, जिसने मुझे देखा उसने बाप देखा, मैं और बाप एक। और हम इस बात को भी जानते हैं कि पैदाइश में जब आदम ने गुनाह किया तो खुदा कलाम में लिखा है पैदाइश की किताब में कि खुदा ने कहा कि अब ये हम में से एक की माने हो गया, अब ये हम में से एक की माने हो गया। और यीशु ने जब मसलूब होना था, यीशु जब गतसमनी के बाग में जो यीशु की दुआ है उसमें यीशु ने कहा कि आए बाप मुझे अपने उस जलाल में वापस बुला ले जिसमें जो है वो मैं बनाए आलम से पेशतर से तेरे साथ, मुझे वैसा जलाली बना ले जैसा मैं बनाए आलम से पेशतर से तेरे साथ क्या था, जलाली। इसका मतलब है कि वो पहले भी क्या था, जलाली था। वो आसमान पर खुदा के साथ खुदा के जलाल में था। और हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि यीशु खुदा का बेटा है, और हम जो तस्लीस को मारने वाले हैं वो इस बात पर भी ईमान रखते हैं कि यीशु खुद क्या है, खुदा की अकानीन में से क्या है, एक है। एक खुदा बाप है और बेटा कौन है,
यस्सु है और फिर रूह कुदुस, जिसके लिए कहा गया कि मैं तुम्हें दूसरा मददगार दूंगा जो कहाँ से सादिर होगा, बाप से सादिर होगा। वो भी कहाँ से सादिर होगा, बाप से, क्योंकि यस्सु जो है वो कहाँ से निकला, यस्सु ने अपने मुंह से कहा कि मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया। तो रूह कुदुस भी कहाँ से सादिर होता है, हुआ, बाप से सादिर हुआ। तो कहने का ये मकसद है कि हम ईमान रखते हैं कि खुदा बाप, बेटा यस्सु और रूह कुदुस तीनों क्या है, एक है, और वो तीनों ही एक खुदा को क्या कर रहे हैं, एक खुदा को जाहिर कर रहे हैं, और तीनों जो खुदा के अकानीम है तीनों मिलकर क्या है, एक खुदा। तो क्या यस्सु जो है वो खुदा के साथ पहले भी क्या था, जलाल था, मगर उसने मेरे लिए, आपके लिए, तमाम बनीनो इंसान के लिए अपने आप को खाली कर दिया, और कलाम में लिखा है उसने आदम की सूरत इख्तियार कर ली और वो जमीन पर हमारे लिए आया, और जमीन पर उसने जो है वो शरीर पर क्या दी है, हमारे गुनाहों के लिए इब्ती बनकर जान दी। हमारे गुनाहों के लिए उसने क्या दी है, जान दी है, और वो तीसरे दिन मुर्दों में से क्या हुआ, जी उठा। जी उठने के बाद 40 दिन तक यस्सु जो है वो अपने आप को शागिर्दों पर और दूसरे लोगों पर क्या करता रहा, जाहिर करता रहा अपने आप को, जिसमें उसने उनके ईमान को बढ़ाया, उनकी जो कमजोरी थी या वो डर गए थे उसको क्या किया, दलेरी में बदल दिया, उन्हें कुव्वत दी, उनकी रहनुमाई की कि आगे उन्होंने क्या करना है। और यहाँ पर अब वक्त है कि यस्सु जो है वो क्या हुए, आसमान पर उठाए गए, यस्सु आसमान पर उठाए गए, मगर हम ईमान रखते हैं कि यस्सु जिंदा आसमान पर उठाए गए। बेशक वो बदन क्या था, जलाली था, वो बदन अब क्या था, वो जलाली बदन में थे, अब वो उस तरह बदन में नहीं थे कि जैसे इंसानी सूरत में पहले थे, क्योंकि वो बदन का पर्दा, कलाम में लिखा है इब्रानियों के नाम पर रसूल के खत में कि वो बदन का पर्दा क्या हो गया था, उसी वक्त चाक हो गया। और फिर जब यस्सु बदन में आए तो वो किस बदन में, जलाली बदन में है, क्योंकि हमने अभी कलाम मुकद्दस में पढ़ा है कि आसमानियों का बदन क्या है, और है, और जमीनियों का बदन क्या है, और है। और हम इस बात को जानते हैं कि जब एलिया आसमान पर उठाया गया तो उसमें भी क्या हुआ था कि वो उससे जो है वो रूह कुदुस आया था, और आग आई थी, यानी आग ने रूह कुदुस को जाहिर किया करती है, तो वो आग आई और उससे रथ आए और उसे क्या करके ले गए, आसमान पर उठा कर ले गए। तो वो भी किस बदन में आ गया था, वो भी जलाली बदन में। ये एक भी एग्जाम्पल है, मगर ये उस तौर पर नहीं है कि जैसे यस्सु, क्योंकि यस्सु जो पेलोठा कहलाया तो वो मर कर जिंदा होने वालों में क्या है, सबसे पेलोठा है, और वो कौन है, यस्सु। मगर यहाँ पर जो इंसान के लिए खुदा का मंसूबा है उसको बहुत ही वासिया तौर पर अगर हम इस बात भेद को समझें, जिसके लिए पौलुस रसूल ने कहा कि मैं बहुत ही भेद की बात में क्या करता हूँ, बताता हूँ कि हम सब क्या हो जाएंगे, सब ना सोएंगे मगर सब क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे। पिछला नरसिंगा फूंकते ही हम सब क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे। जब जो अब अगर हम जिस दौर में से गुजर रहे हैं वो किस दौर में से है, अखीर दौर में से है, आखिरी दिनों में से है। तो अगर यस्सु आज आ जाता है अपनी कलीसिया को लेने के लिए, अपने बेटे बेटियों को लेने के लिए, तो यहाँ पर समझने की बात ये है कि लिखा है कि हम सब सोएंगे नहीं, यानी कि जो मसीह में सो चुके होंगे, जो दुनिया से रुखसत हो चुके होंगे बदन में से, वो क्या हो जाएंगे, वो सब ना होंगे। उस वक्त जो जिंदा होंगे वो मरेंगे तो नहीं, मगर सब क्या हो जाएंगे, जिस्म में बदल जाएंगे। जो अभी हमारा जिस्म है वो जिस्म क्या हो जाएगा, अगर इसी वक्त यस्सु आ जाए तो फिर क्या हो जाएगा, जो जिंदा ईमानदार है उसके बेटे और बेटियां हैं जिन्होंने आसमान पर उठाए जाना है, उनके जिस्म क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे। उनके जिस्म क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे। और यहाँ पर अपने कलाम मुकद्दस में इस बात को जो है वो बहुत वाज़ेह तौर पर ये भेद की बात हम पर क्या की गई है, पौलुस रसूल ने हम पर क्या की है, ज़ाहिर। तो यहाँ पर भी यस्सु अपने जो जिस बदन में है वो किस बदन में है, जलाली बदन में, और वो बदन समेत आसमान पर क्या हो गया है,
چلا گیا. وہ اس لیے آسمان پر گیا ہے کیونکہ وہ آسمان ہی سے جو ہے وہ ہمارے لیے زمین پر آیا. وہ آسمان ہی سے ہمارے لیے زمین پر آیا اور ہمیں بچانے کے لیے آیا. اس وقت جب وہ آیا تو وہ کس کے لیے آیا؟ ہمیں بچانے کے لیے، تاکہ جو کوئی یسوع پر ایمان لائے وہ کیا ہو؟ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور ہمیشہ کی زندگی کیسی؟ جو کثرت کی زندگی. ہمیشہ کی زندگی کیسی؟ جو کثرت کی زندگی ہے وہ زندگی پائے. تو جب ہم یسوع پر ایمان لاتے ہیں تو اس وقت جب یسوع آیا تو وہ اس لیے آیا تاکہ ہم اس پر کیا لائیں؟ ایمان لائیں. اب جب وہ آئے گا عدالت بے شک تب بھی ہوئی، کیونکہ یہاں پر بھی لکھا ہے کہ جو یسوع نے کہا کہ تمام دنیا میں جا کر ساری کل کے سامنے شاگردوں سے بھی کیا کہا؟ انجیل کی منادی کرو. جو ایمان لائے اسے وہ کیا پائے گا؟ اور روح القدس جو ایمان لائے باپ بیٹے روح القدس کے نام پہ بپتسمہ دو تو وہ کیا ہوگا؟ وہ زندگی پائے گا. اور جو ایمان نہ لائے وہ کیا ٹھہرے گا؟ مجرم ٹھہرے گا. تب یسوع آیا تھا مجرم ٹھہرانے کے لیے انہیں جو اسے قبول نہ کریں گے اور بچانے انہیں جو اسے قبول کریں گے. تو اب جب آئے گا اب جب آئے گا تو وہ عدالت کے لیے آئے گا پھر سے. اور وہ عدالت ایسی ہوگی کہ اس میں جو ہے وہ مجرموں کو الگ کر لے گا اور جو اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں انہیں کیا کر لے گا؟ الگ کر لے گا. اب یہاں پر زمین پر جب آیا تھا یسوع تو تب بھی علیحدگی تب بھی کیا ہو گئی؟ اب بھی جو زمین پر رہتے ہوئے بھی جو خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں وہ کیا ہے؟ الگ ہے. کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ ستارے کے جلال میں کیا ہے؟ فرق ہے. ہر ایک زندگی میں جو مسیح میں ہے جو اس کے جلال میں ہے زمین پر بھی رہتے ہوئے ان کے بھی جلال میں کیا ہے؟ ستارے کے جلال میں فرق ہے. تو ان کی بھی زندگیوں سے ہوئے کیا ہے؟ ہر ایک کی زندگی میں سے خدا کے نام کو عزت و جلال ملنے کا الگ الگ خدا کا کیا ہے؟ مقصد ہے. اس طرح ستارے کے جلال میں کیا ہے؟ فرق. تو یہاں پر بھی ہے اور آسمان پر یسوع ہمیں کیا کرے گا؟ ساتھ میں لے جائے. یہاں پر بھی الگ ہے مگر اب جب یسوع آئے گا تو وہ پھر کیا کرے گا؟ ہمیں پورے طور پر کیا کر لے گا؟ الگ کر لے گا. جو اس کے بیٹے اور بیٹیاں اس پر ایمان رکھتے ہیں. مگر اس کے ساتھ ساتھ جب یسوع آسمان پر اٹھائے گئے تو انہوں نے ایک زمین پر رہتے ہوئے ایمانداروں کو جو خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں اس وقت بھی جو تعداد ہے وہ تقریباً 550 سے زائد وہاں پر لوگ ہیں اور 11 شاگرد کھڑے ہیں اور 550 سے زیادہ باقی لوگ جو ہیں وہ پہاڑ پر کیا تھے؟ کھڑے. اور ان کے درمیان میں ایسا نہیں کہ چھپ کر کسی اندھیرے میں رات میں یا صرف شاگردوں کو پتا تھا بلکہ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ یسوع کیا ہو گئے ہیں؟ آسمان پر اٹھائے گئے. اور بے شک کہ وہ دوبارہ ہمیں لینے کے لیے آئے گا. وہ دوبارہ ہمیں لینے کے لیے آئے گا. اور جب آئے گا جیسا میں پہلے کہہ رہی ہوں کہ وہ کیا کرے گا؟ ہمیں ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جائے گا. مگر اس کے لیے اس سے پہلے اس نے یسوع نے ایک کام کہا ہے. وہ یہ کیا؟ وہ کام ہے کہ ساری خلق کے سامنے کس کی منادی کرو؟ انجیل کی منادی کرو. یعنی انجیل کا لفظی مطلب ہے خوشخبری. جو یونانی لفظ ہے انجیل اس کا لفظی مطلب ہے خوشخبری. اور خوشخبری کون ہے؟ یسوع. خوشخبری کون ہے؟ یسوع ہے. یسوع کی خوشخبری ہمیں دینی ہے تاکہ ہم زندگیوں کو کیا کر سکیں؟ بچا سکیں. اور وہ زندگی کیا پائیں؟ یسوع نے کہا کہ انہیں کیا دینا؟ بپتسمہ دینا. اب بپتسمے کا مطلب کیا ہے؟ کہ مر کر کیا ہونا؟ زندہ یا نئی زندگی پانا. تو یسوع کے جیسے یسوع مرا اور زندہ ہو گیا اور پھر وہ زندہ اور جلالی بدن میں آسمان پر اٹھایا گیا تو ہم بھی جب بپتسمہ لیتے ہیں تو پھر کیا ہوتے ہیں؟ مر کر کیا ہوتے ہیں؟ زندہ. ہم پانی میں جو ہے وہ غوطہ لگانے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو کیا کر دینا؟ یہ مرنا اور واپس زندہ ہونے کا کیا ہے؟ ایک نشان کہ مر کر واپس کیا ہونا؟ زندہ ہو جانا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جو کام ہمیں کرنے کو دیا گیا ہے اسے پورے طور پر کریں. اس وقت وہ شاگردوں سے کہا یا آج
یہ کلام میرے لیے اور آپ کے لیے ہے کہ یسوع نے کہا ساری قلب کے سامنے کیا کرو، انجیل کی منادی کرو. اس کے سامنے ساری قلب کے سامنے، اور جو ہے جو ایمان لائے اسے کیا کرو، باپ بیٹے اور روح القدس کے نام پر کیا دو، بپتسمہ دو. اور یہ ہمارے لیے اس قدر اہم ہے کہ یہی وہ کام ہے کہ جو کر کر ہم دوسروں کو کیا کر سکتے ہیں، بچا سکتے ہیں. مگر اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے ایمان میں خود پہلے مضبوط ہو، تبھی جو کچھ جو ہے وہ ہم دوسروں تک پہنچائیں گے تو وہ ویسے ہی کریں. کیونکہ جو درخت ہوتا ہے اس کا جیسا پھل ہوتا ہے، جب اس پھل میں سے لے کر دوسرے درخت کو لائے جائیں تو وہ ویسا ہی اگے گا. اگر آم کا درخت ہے تو وہ آم ہی لگیں گے نا، اس پر جو ہے وہ اورنج تو نہیں لگ سکتے یا انگور تو نہیں لگ سکتے. تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ ہماری اپنی زندگییں مسیح میں اس قدر مضبوط ہو کہ جو کام ہمیں کرنے کو دیا گیا ہے اس طور پر ہم بھی کر سکیں، تاکہ ہم کیا بن سکیں، مسیح میں جلالی بن سکیں. اور جیسا کلام ہمیں سکھایا ہے، کلام مقدس میں سے ہم نے پڑھا ہے کہ لکھا ہے کہ ہم کیا ہو جائیں گے، بدل جائیں گے. وہ بدلنا ایسا نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ ظاہری طور پر بدلیں گے. ہمیں پہلے کیا ہونے کی ضرورت ہوتی ہے، باطنی طور پر. اور واضح طور پر لکھا ہے کہ خون اور گوشت خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں. تو پھر جو انسانی بدن ہے یا انسانی زندگی ہے، وہ سب اس میں جو اہم چیزیں دنیا کی اکٹھی کر رہے ہوتے ہیں یا اپنے بدن کے لیے جو کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے کام نہیں آئیں گی. وہ کہاں رہ جائیں گی، یہاں پر ہی رہ جائیں گی. کیونکہ جو بقا ہے وہ پاجامہ جب ہمارا بدن جو ہے وہ پہن چکے گا تو پھر ہم کیا بن جائیں گے، جلالی بدن بن جائیں گے. اور یہ جلالی بدن ہم زمین پر رکھتے ہوئے بن سکتے ہیں، کیونکہ اس میں تو واضح طور پر ہم پر ظاہر ہو گیا نا کہ ہم جب، جیسے میں نے پہلے کہا کہ پچھلا نرسنگا پھونکے جانے کے وقت اگر آج یسوع آ جاتا ہے یا جب بھی یسوع آئے گا، اگر ہم دنیا سے رخصت بھی ہو جائیں تو جب اس وقت جو زندہ ہوں گے وہ کیا پائیں گے، وہ جو ایماندار ہوں گے اس میں وہ سب سوئیں گے، یعنی مریں گے نہیں، بلکہ وہ کیا ہو جائیں گے، ان کے بدن جلالی بن جائیں گے، وہ الگ ہو جائیں گے. مگر اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ جب کلام میں لکھا ہے دانا جب تک مر نہیں جاتا اپنے آپ سے پھل نہیں لاتا. تو ہمیں جب مسیح خود مرا تو اس نے ہمیں کیا بنا لیا، خود جلالی بن گیا. جب وہ مر کر زندہ ہوا تو وہ خود کیا بن گیا، وہ دانا کیا ہو گیا، مر گیا نا، مر گیا. اور پھر جب وہ پیدا ہوا تو وہ خود نہیں ہوا بلکہ اس نے ہمیں بھی کیا کر دیا ہے، زندہ کر دیا. اس میں بھی کلام میں بھی لکھا ہے اور ہم اس بات کو سمجھتے بھی ہیں، ایک دانہ بویا جائے تو اس میں اگر وہ درخت ہے تو وہ کتنا پھل لاتا ہے. اور پھر اگر وہ جو ہے وہ کسی اناج کا ہو تو اگر ہم گندم کا ایگزامپل لے لیں یا چاول کا ایگزامپل لے لیں تو وہ ایک دانہ بویا جاتا ہے تو کتنے دانے ہوتے ہیں. مگر اس کے ساتھ ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ سمجھنا جو اہم بات ہے ہمارے لیے، جس کو سمجھنے کی کیا ہے ہمیں ضرورت ہے. جب وہ دانہ بویا جاتا ہے تو اس کی شکل کیا ہوتی ہے، الگ ہوتی ہے. جب وہ مر کر زمین میں پوری طرح فنا ہو جاتا ہے، جب وہ اگتا ہے تو اس کی شکل الگ ہوتی ہے، اس کی شکل ہی بدل جاتی ہے. اس کا کیا ہو جاتی ہے، اس سے پہلے کہ وہ پھل لائے وہ کیا ہو جاتا ہے، پورے طور پر بدل جاتا ہے. پورے طور پر وہ کیا ہو جاتا ہے، بدل جاتا ہے. تو اگر دانا بویا بھی جائے، ٹھیک ہے، اس پر پانی بھی دیا جائے، زمین بھی اچھی کھلی ہو تو اس پر محنت بھی صحیح کی گئی ہے تو، مگر یہ ہے کہ اگر وہ اگے ہی نہ یا مرے ہی نہ، ٹھیک ہے، جس پر اگر کاشتکار ہے یا کھیتی کرنے والے لوگ ہیں انہوں نے اپنے طور پہ ساری محنت کی، انہوں نے زمین بھی اچھے سے تیار کر دی، چاہے وہ بنجر زمین کی، انہوں نے اپنے طور پر پوری محنت کر کے بار بار اس سے سیراب کر کے اس زمین کو کیا بنا دیا، اس قابل کہ اس میں کچھ بویا جا سکے. پھر جو بویا جائے اور وہ جو ہے وہ دانے اپنے آپ کو مارے نہ،
تو دانے کی شیپ تو اب وہی رہے، اپنے آپ کو سخت کر لیں. یہ ایگزامپل ہے کہ جب ہم کلام کو سنتے ہیں، کلام ہماری زندگیوں میں بویا جاتا ہے، ہم اپنے دلوں کو سخت کر لیتے ہیں، تو وہ دانہ کیا ہوتا ہے؟ اگتا نہیں. یہ میں پھر ہم نے جو بیج بونا ہے وہ کلام ہے، وہ بھی اس میں آتا ہے، بیج بونے میں ہی وہ بھی بول دیا. مگر اب جب بیج اگر انسان ہے، یہاں پر بیج کیا ہے؟ انسان ہے. جو آج ہم کلام کی وسیلہ سے سمجھ رہے ہیں وہ کون ہے؟ انسان ہے. مسیح نے جب یہ بات پالوس رسول ہمیں سمجھا رہا ہے، تو اگر اسی کو آپ پیچھے جا کر اس بات کو پڑھیں تو آپ کلام مقدس میں صرف 35 آیت کو پڑھیں، اسی باب کی 35 آیت کو پڑھیں، بلکہ 15 باب کی 35 کو پڑھیں، تو آپ کو وہاں سے سمجھ آئے گا. یعنی 15 باب اور 16 باب پڑھیں تو آپ کو میری بات جو میں آپ کی کر رہی ہوں بالکل سمجھ آ جائے. پہلا کرنتھیوس کا 15 اور 16 باب پڑھیں. تو جو میں بات آپ سے اب کرنے جا رہی ہوں، یا میں پہلے ابھی چند منٹ پہلے کر رہی ہوں، تو وہ بات آپ کو سمجھ آئے گی کہ جب یسوع زمین پر آیا تو اس نے اپنے آپ کو ہمارے لیے کیا کر دیا؟ مار دیا، دفن کر دیا اپنے آپ کو. اور پھر جب وہ زندہ ہوا ہے تو وہ ہمیں بھی کیا کر کے ہوا ہے زندہ؟ ہمیں بھی زندگی دینے والا ٹھہرا. ہمیں بھی کیا کرنے والا ٹھہرا؟ زندگی دینے والا. ایک آدم، ایک انسان کیا ٹھہرا؟ موت دینے والا ٹھہرا. برا اس کے سبب سے آیا تو پہلا آدم، پہلا انسان کیا ٹھہرا؟ وہ کیا ٹھہرا؟ پہلا انسان، پہلا آدم کیا تھا؟ وہ خاکی تھا، وہ زمینی تھا. اس نے کیا دی ہمیں؟ موت دی. اس نے گناہ کے سبب سے ہمیں کیا دی؟ موت دی. دوسرا انسان کیا تھا؟ آسمانی تھا، اور اس نے ہمیں کیا دی ہے؟ زندگی دی. اس نے ہمیں کیا دی ہے؟ زندگی دی. کیونکہ وہ مردوں میں سے کیا ہوا؟ جی اٹھا. صلیب پر اس نے ہماری قیمت ادا کر دی، اور وہ ہمارے لیے کیا ہو گیا؟ زندہ ہو کر آسمان پر چلا گیا، تاکہ ہمیں بھی وہاں پر لے جا سکے. پہلے نے خود گناہگار بن کر ہمیں بھی کیا بنایا؟ گناہگار. دوسرے نے پوری فرما برداری سے خود راست باز بن کر جلالی اس میں آ کر واپس جو ابد سے وہ تھا، برائے عالم سے پیشتر سے وہ جلالی تھا، اسی جلال میں وہ واپس آ کر ہمیں بھی کیا بنا دیا ہے؟ جلالی. تو یہاں پر جو بات ہو رہی ہے، اب ان کی بات ہو رہی ہے بیج کے لحاظ سے انسان کی. بیج بے شک خدا کا کلام بھی ہے، مگر یہاں پر بات ہو رہی ہے انسان کی، کہ جو بیج بویا جائے تو کلام میں لکھا ہے جب تک وہ مر نہیں جاتا اپنے آپ سے پھل نہیں لاتا. اپنے آپ سے پھل نہیں لاتا. تو ہمیں مسیح میں کیا ہونے کی ضرورت ہوتی ہے؟ اپنے آپ کو دفن کر دینے کی کیا ہوتی ہے؟ ضرورت ہوتی ہے. اپنے آپ کو مار کر نیا بننے کی ضرورت. میں نے کہا جب بیج بویا جائے تو بویا ایک جب جاتا ہے تو اس کی شکل الگ ہوتی ہے. جب وہ زمین میں اپنے آپ کو پورے طور پر مار کر اب جو ہے وہ دوبارہ سے اگتا ہے تو اس کی شکل کیا ہو جاتی ہے؟ بدل جاتی ہے. پھر جب وہ بڑھتا ہے تو بہت ساری اور زندگیاں اس کے وسیلہ سے کیا ہوتی ہیں؟ پیدا ہوتی ہیں. وہ پھل کیا ہے اس کا؟ وہ زندگیاں ہیں جنہیں انہیں اس نے کیا کیا ہے؟ بچایا ہے. وہ اگر درخت کا بیج ہے تب بھی، اور اگر وہ ایک گیہوں، چاول یا کسی بھی اناج کا بیج ہے تو تب بھی وہ کیا کرتا ہے؟ گویا ایک جاتا ہے، اس کی شکل بدل جاتی اور وہ زمین میں سے اگتا اور دوسروں کو کیا کرتا ہے؟ اور زیادہ بیج اس سے پیدا ہوتے ہیں. تو خدا ہم سے یہ چاہتا ہے کہ اگر ہم جو ہے وہ آسمانی بننا چاہتے ہیں تو ضرور ہے کہ جیسے مسیح نے کیا ہم بھی ایسا ہی کریں. جیسے مسیح نے اپنے آپ کو پیش کر دیا ہم بھی اپنے آپ کو پیش کریں، اور مسیح میں مر کر کیا ہو سکے؟ ہم بھی زندہ ہو سکے اور دوسروں کو کیا کر سکے؟ زندگی دے سکے، بچ سکے. اور پھر فرما برداری بھی وہ سب کریں کہ جو ہمیں کرنے کی کیا ہے؟ ضرورت ہے. سب سے پہلے خدا کی فرما برداری اور خدا کے کلام میں سے جو بات ہم پڑھنے سمجھنے یا ہمیں سمجھائی جائے اس کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اسے پورے طور پر عملی زندگی میں عمل میں لانے کی کیا ہے؟ ضرورت. اس کے لیے چاہے آپ کو اپنے آپ کو مارنا پڑے، مگر آپ کو مسیح کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو کیا دینی ہے؟ ویسے ہی ڈھلنا ہے، اپنے آپ کو ویسے ہی شیپ دینی ہے جیسا کہ مسیح چاہتا ہے یا خدا کا کلام چاہتا ہے، تاکہ ہم
मसीह के म्यार के मुताबिक पूरे तौर पर उस तक क्या हो सके, पहुंच सके। तो फिर जब हम ऐसी जिंदगी बसर करेंगे तो फिर जरूर है कि मसीह आएगा, यानी यीशु आएगा, तो हम जो है वो क्या हो जाएंगे, उसके साथ जलाली बदन में उसकी बादशाही के वारिस बन जाएंगे। और खुदा हम सब के लिए ऐसा ही करे कि हम अपने जलाली बदन में जब मसीह की बादशाही में जाएं तो उसके हासिल करने के लिए जो जमीन पर हमें काम करने को दिया गया है, जैसे उस वक्त शागिर्दों को दिया गया है, तो वो हमें क्या करना है, पूरे तौर पर कुछ भी जो कुछ आप खुदा के लिए करते हैं उसे छोटा ना समझे। ये दुश्मन इब्लीस का काम है कि वो इंसान के दिल में ये डालता है कि आप जो कर रहे हैं इससे वो कुछ हासिल नहीं है, ये तो बहुत छोटी सी बात है, ये तो छोटा है, ये तो उसका जो है ना वो आदत है कि जो बड़ी चीजें, जो अहम चीजें होती हैं उनको क्या करता है, छोटा दिखाता है, क्योंकि वो क्या है, यीशु ने कहा कि वो क्या है, झूठा है और झूठों का बाप है। तो जो बड़ी और अहम चीजें खुदा के नजदीक हैं उन्हें हम पर ऐसे जाहिर करता है कि इसका कुछ फायदा नहीं, ये छोटी है, और जो अहम नहीं है उन्हें बड़ा कर करके दिखाता है कि ये क्या है, बड़ी। तो हम क्या कर जाते हैं, उस धोखे में आ जाते हैं। हमें ऐसा नहीं करना, बल्कि हमें मसीह में वैसे जिंदगी बसर करनी है जैसा मसीह चाहता है, ताकि हम मसीह में वैसे बन सके और हमेशा के लिए उसके जलाल में, हमेशा के लिए जैसे वो अव्वल तक जलाली है, हम भी जलाली बनकर उसके साथ खुदा की बादशाही में जलाली बेटे और बेटियां बनकर खुदा की बादशाही में उसके साथ क्या कर सके, बादशाही कर सके। हमें हमें कलाम का बड़ा सुना समझा कर जाना सबों के लिए कर करना सुझाव। आमीन।